اس کمیونٹی کے سراؤنڈنگ میں بہت سارے ہوم لیس ہیں جو جو فوڈ جو ہیں وہ ٹریش کین سے اٹھا اٹھا کے کھا رہے تھے. میرے دل میں ایک بہت دکھ لگا اور میں نے کہا کہ یہاں پہ کیوں نہ ان کے لیے ایک لنگر شروع کروں ان غریبوں کے لیے. میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایسا ہوگا کہ جو 70-80 لوگوں کو کھانا کھلانے والا بندہ جو ہے وہ ایسا بھی اس پہ ٹائم آئے گا کہ وہ لوگوں سے پوچھے گا کہ یار میری ابھی مدد کرو تاکہ میں یہ ریسٹورنٹ کنٹینیوز رکھوں. نومبر تک ہم نے ویٹ کیا کہ کسی طرح سے ہم اپنے بزنس کو سسٹین کر پائیں. جب نہیں کر پائے تو پھر میرے ذہن میں یہ آئیڈیا آیا کہ ہم جو اتنے لوگ مجھ سے پیار کرتے ہیں, پوری دنیا میں لوگ مجھ سے پیار کرتے ہیں اور لوگ جانتے ہیں کہ ہم جنرلی لوگوں سے پیار کرتے ہیں, تو آج میں یہ ایک سوال کرتا ہوں کہ یار میرے میں اس سچویشن میں ہوں کہ یا تو یہ ریسٹورنٹ بند ہو جائے گا فار ایور, تو یا آپ لوگ میری مدد کریں. For me, it was important to come here and place a big order to show the support that he was showing to our community. So I've been coming here for the past 2 years. Obviously, it has excellent food, and when COVID hit, I was very worried about how Sakinah Halal would do being downtown. But I was very, very excited and hopeful to see when they started this fundraising project to keep feeding the DC homeless. لوگوں نے اس طرح سے مدد کی میری کہ میں سوچ بھی نہیں سکتا. اور میں دوبارہ ہوملیس کا جو مشن ہے اس کو ہم دوبارہ کنٹینیوز کرنے لگے ہیں, اور ایک جسے کہتے ہیں نا ایک ڈریم جو ہے الائیو ہو گیا ہے.